بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، جیسے کہ آپ بھائیوں کو پتہ ہے کہ اس چینل پر میں اس کتاب کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، اور آپ بھائیوں سے میں نے وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی اگر اللہ جل شانہ نے چاہا تو اس پورا کا پورا کتاب اس ہی چینل پر میں انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو آج ایک میں آپ بھائیوں کے سامنے حدیث شریف ہے، ٹھیک ہے؟ یہ تو نقش وغیرہ ہے، اس کے بارے میں آج نہیں بتانے والا۔ آج میں آپ بھائیوں کو ایک حدیث مبارک بتاؤں گا کہ محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جو بھی شخص ہر روز مغرب نماز کے بعد سورۃ الواقعہ پڑھے گا تو وہ کبھی غریب نہیں ہوگا، اور نہ ہی اس کی نسل غریب ہوگی اگر وہ بھی اس سورت کا ورد کرے گا۔ اس میں پابندی شرط ہے کہ آپ ہر روز مغرب نماز کے بعد سورۃ الواقعہ پڑھیں، اور جو بھی مسلمان، جو بھی بھائی، تا قیامت تک آنے والے جو بھی مومن مسلمان ہے، اگر وہ اس سورت کو پڑھے گا تو اللہ جل شانوں کے فضل اور کرم سے وہ کبھی بھی غریب نہیں ہوگا۔ یہ تو حدیث شریف ہے، ہر کسی کو اجازت ہے، ہر کوئی کر سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ جل شانوں کے فضل اور کرم سے بہت جلد نتیجہ اخذ ہوگا۔ تو دوستو، ثواب کی نیت سے جتنا زیادہ ہو سکے اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔